पूछते हैं वो कि गालिब कौन है, कोई बतलाओ कि हम बतलाएं क्या। तेरे इश्क की इंतहा चाहता हूँ, मेरी सादगी देख क्या चाहता हूँ। चला के ऊद नजर खानकाहे हस्ती में, बुलंदियों का सफर कर रहा हूँ बस्ती में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं आपका मेज़बान डॉक्टर कमर रिजवी हस्ब मामूल अपने प्रोग्राम बारगाह लौह कलम में आज फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज हमारे साथ जो शख्सियत मौजूद हैं, उन्होंने 80 की दहाई में अपना कलाम कहना और अदबी मंजर पे आना शुरू किया। आप इस वक्त तो असातिज़ा के दर्जे पे फायज हैं और सिर्फ मानवी तौर पे नहीं, आप वैसे भी दर्स व तदरीस आपका शोबा है और कलाम में भी आप देखेंगे, मुलाहिज़ा करेंगे और जितने भी लोग अदब से ताल्लुक़ रखते हैं वो इनके नाम से अच्छी तरह वाकिफ़ हैं। मैं आपको ले चलता हूँ अपने आज के मेहमान की तरफ बग़ैर किसी देर के। आज हमारे साथ मेहमान शख्सियत मौजूद है, मोहतरम जनाब फैयाज़ वैद साहब। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर, आपके तारुफ के कई हवाले हैं और आदमी इसमें उलझ के रह जाए कि क्या क्या तारुफ करा है और आपके बारे में क्या क्या बोले, लेकिन खुशकिस्मती से ये शहर और इस मुल्क के जितने लोग अदब से ताल्लुक़ रखते हैं, बल्कि अब तो बैरून मुल्क भी जितने लोग हैं, वो वाकिफ़ हैं, आपकी अदबी खिदमात से भी वाकिफ़ हैं और आपके कलाम और उसकी मजबूती से भी वाकिफ़ हैं। तो ये बताइए सर कि आप, हमारी शिकायत ये है कि आप अदबी महफिल में बहुत कम शिरकत करते हैं। कमर साहब, सबसे पहले तो मैं आपके इस चैनल का और आपका बेइंतहा ममनून हूँ कि आपने मुझे इस काबिल समझा और आज मुझे अपनी इस महफिल में मदऊ किया है। और ये मेरे लिए ज़ाहिर है बहुत ही एजाज़ की बात है कि जब कभी हम जैसे लोगों को किसी भी ऐसी महफिल में बुलाया जाता है तो ये इस बात की दलील होती है कि आप जो कुछ कर रहे हैं वो कहीं ना कहीं सुना जा रहा है, समझा जा रहा है और उसको अहमियत दी जा रही है। चुनाचे मैं आपका बेइंतहा ममनून हूँ। ये बात आपकी सही है कि मैंने जिस तरह से आपने फरमाया कि 80 की दहाई से अपना सिलसिला शुरू किया शेर का, और ये 80 की दहाई में भी यानी गोया 85-86 के बाद, और उस ज़माने में तो हम बहुत ज़्यादा महफिल में जाते थे, मुशायरों में। शायद यहाँ के कोई ऐसे मुशायरे हों जिनमें शिरकत का मौका ना मिलता हो। और उस ज़माने में क्या क्या लोग थे और कैसे कैसे लोग थे सर, कि जिनकी हमने सोबतें उठाईं और जिनके साथ हमने मुशायरे पढ़े और हमारे लिए ज़ाहिर है बड़े एजाज़ की बात है और हमने उनसे बहुत कुछ सीखा। ज़ाहिर है अभी गुफ्तगू होगी तो उनके नाम भी आएंगे और उस पर अगर मौका होगा तो हम बात भी करेंगे। लेकिन फिर बाद में ज़ाहिर है मुझ जैसे लोगों के लिए जो ज़ाहिर है साइंस के किसी शोबे से मुताल्लिक हो और फिर ज़ाहिर है तदरीस से वाबस्ता हो जाएं, तो उनके लिए बड़ा मुश्किल होता है ये कि आप दोनों चीज़ों को एक तवाज़ुन के साथ लेकर चलें। और तवाज़ुन के साथ लेकर चलने से मेरी मुराद है कि एक काम तो ज़ाहिर है किसी भी लिखने वाले का और बुनियादी काम तो ये है कि वो अपना काम करता है, वो लिखता रहे। बहुत मेरे नज़दीक ये बात उतनी अहम नहीं है कि आप मुशायरों में कितनी शिरकत कर रहे हैं, आप नशिस्तों में कितनी शिरकत कर रहे हैं, या आप अदब की महफिलों में कितनी शिरकत कर रहे हैं। बेशक यकीनन उसकी भी अपनी अहमियत है, मैं उससे इनकार नहीं करता। लेकिन अगर मुझे इन दोनों सूरतों में से किसी एक सूरत का इंतखाब करना पड़े कि क्या आप मुशायरों में जाना पसंद करेंगे या आप उसी वक्त बैठकर कोई अच्छी किताब पढ़ना चाहेंगे, या अगर आपका कोई तख्लीकी अमल अगर जारी है तो आप उसके साथ रहेंगे, तो मैं तो उस दूसरे वाले का यकीनन इंतखाब करूंगा कि वो मेरा असल में काम है और जो कुछ मैं कहना चाहता हूं मैं वो कह लूं। इसलिए कि सुनाने के मौके तो मुझे मिल ही जाएंगे और ये भी कोई ज़रूरी नहीं है। और मुझे उस वक्त भी ये ख्याल था कि भाई कोई ज़रूरी तो नहीं है कि आदमी जो है वो महीने में अब 10 मुशायरे पढ़े या 5 मुशायरे पढ़े। ये भी मुमकिन है कि आप 2-3-4 महीनों में कभी किसी एक आध मुशायरे। बिल्कुल आप दुरुस्त कह रहे हैं सर। कमर साहब, मुझसे ये काम, ये बिदअत मुझसे कभी भी नहीं हो सकती। सर, आप जुस्तजू में लगे रहते हैं, रिसर्च में लगे रहते हैं माशाल्लाह। मैं अपने नाज़रीन को बताता चलूँ कि न सिर्फ खुद PhD आप डीन भी हैं कराची यूनिवर्सिटी में फार्मा के, और PhD भी हैं इसी शोबे में, मुसलसल रिसर्च खुद भी रखते हैं और अपने शागिर्दों को भी अपने साथ रिसर्च में शरीक रखते हैं। ये दोनों शोबे हैं और मैं समझता हूँ कि उतनी ही संजीदगी से शायरी भी करते हैं। और अभी हम इनकी गज़ल आपके सामने पेश करेंगे एक मुख्तसर से वक्फे के बाद। पूछते हैं वो कि गालिब कौन है, कोई बतलाओ कि हम बतलाएं क्या। तेरे इश्क की इंतहा चाहता हूँ,
मेरी सादगी देख क्या चाहता हूँ। चला के ऊदे नजर खानकाहे हस्ती में, बुलंदियों का सफर कर रहा हूँ पस्ती में। पूछते हैं वो कि गालिब कौन है, कोई बतलाओ कि हम बतलाएं क्या। तेरे इश्क की इंतहा चाहता हूँ, मेरी सादगी देख क्या चाहता हूँ। चला के ऊदे नजर खानकाहे हस्ती में, बुलंदियों का सफर कर रहा हूँ पस्ती में। नाज़रीन इकराम, एक मुख्तसर से वक्फे के बाद हम फिर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। हमारे साथ हमारे मोहतरम उस्ताद और बहुत मोअज़्ज़ज़ शायर मोहतरम जनाब फैयाज़ वेद साहब तशरीफ़ रखते हैं। सर, मैं आपसे गुजारिश करूँगा कि अगर कोई गज़ल या नज़्म जो भी आप मुनासिब समझते हो हमारे नाज़रीन की समाअत के लिए। चलिए, इब्तिदान पहली उससे मैं आगाज़ कर देता हूँ। ताबे गमो ताकते गिरिया ज़्यादा चाहिए, ताबो गमे, ताबे गमो ताकते गिरिया ज़्यादा चाहिए, वाह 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 वाह, इश्क करने के लिए सीना कुशादा चाहिए। वाह वाह वाह, ताबे गमो ताकते गिरिया ज़्यादा चाहिए, वाह वाह, इश्क करने के लिए सीना कुशादा वाह चाहिए। वाह। अब जुदाई के लिए असबाब सारे जमा हैं, अब जुदाई के लिए अब असबाब सारे जुदाई जमा के हैं। लिए असबाब सारे जमा हैं, वाह वाह, एक फकत तरके ताल्लुक का इरादा चाहिए। सुभान अल्लाह। अब जुदाई के लिए असबाब सारे जमा हैं, एक फकत तरके ताल्लुक का इरादा चाहिए। वाह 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 वाह, ढूंढता फिरता हूँ टूटे दिलज़दा मजनू से लोग, हाँ ढूंढता फिरता हूँ टूटे दिलज़दा मजनू से लोग, हाँ इश्क के मारों को भी तो खानवादा हाँ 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 हाँ, वाह ढूंढता वाह, फिरता हूँ क्या काफिया टूटे- लाइन जनाब खान वादे का, वाह वाह। ढूंढता फिरता हूँ टूटे दिलज़दा मजनू से लोग, हाँ, इश्क के मारों को भी तो खानवादा चाहिए। वाह चाहिए एक शख्स मुझको हूबहू मेरी तरह, हाँ हाँ हाँ, चाहिए एक शख्स मुझको हूबहू मेरी तरह, हूबहू मेरी तरह, यानी कोई मेरे जैसा दिल का सादा हाँ चाहिए। हाँ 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 हाँ, चाहिए एक शख्स मुझको हूबहू मेरी तरह, यानी कोई मेरे जैसा दिल का सादा चाहिए। ताबे गमो ताकते गिरिया ज़्यादा चाहिए, वाह वाह। इश्क करने के लिए सीना कुशादा चाहिए। बहुत उम्दा गजल सर आपने सुनाई, बहुत हमारे सुनने वाले और नाजरीन सब महसूस हुए होंगे। तो मेरी गुजारिश ये है कि अगर कोई एक और गजल समातों की नजर हो जाए। मैं अर्ज कर देता हूँ, अपने ही नामो निशान से बेताल्लुक हो गया, अपने ही नामो निशान से बेताल्लुक हो गया। अपने ही नामो निशान से बेताल्लुक हो गया, मैं जहाँ का था वहां से बेताल्लुक हो गया। वाह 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 वाह, अपने ही नामो निशान से बेताल्लुक हो गया, मैं जहाँ का था वहां से बेताल्लुक हो गया। वाह वाह वाह, एक नए रास्ते की ख्वाहिश हाँ देख ले आई कहाँ, हाँ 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 हाँ, एक नए रास्ते की ख्वाहिश देख ले आई कहाँ, एक मुसाफिर कारवां से बेताल्लुक हो वाह गया। वाह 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 वाह, एक नए रास्ते की वाह ख्वाहिश वाह वाह वाह, देख ले आई कहाँ, वाह वाह वाह, एक मुसाफिर कारवां से बेताल्लुक एक ही हो दुख है गया। दोनों शेरों में। वाह वाह वाह, आके क्या तालाब पे बैठा कमल के आसपास, शेर सुने खबर, आके क्या तालाब पे बैठा कमल के आसपास, एक परिंदा आसमां से बेताल्लुक हो गया। आके क्या तालाब पे बैठा कमल के आसपास, वाह एक परिंदा आसमां से बेताल्लुक एक ही सिलसिले के शेर है, कमाल है कमाल। ये जो वैसे टूट के बिखरा हूँ फूलों की तरह, हाय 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 हाय, ये जो ऐसे टूट के बिखरा हूँ फूलों की तरह, सोचता हूँ मैं कहाँ से बेताल्लुक। वाह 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 वाह, ये जो ऐसे टूट के बिखरा हूँ फूलों की तरह, सोचता हूँ मैं कहाँ से बेताल्लुक हो गया। हाय क्या देखा
तेरी आंखों में मैंने एक बार, हाय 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 हाय। हाय क्या देखा तेरी आंखों में मैंने एक बार, मैं तो इस सारे जहां से क्या बेताल्लुक। कैफियती शेर है, क्या कैफियती शेर है। हाय क्या देखा वाह, तेरी वाह। आंखों में मैंने एक बार, वाह वाह, मैं तो इस सारे जहां से बेताल्लुक हो बड़ा गया। कैफियती शेर है। और एक ताल्लुक खास रखने की तमन्ना थी सुबेद, एक ताल्लुक खास रखने की तमन्ना थी सुबेद, मैं खुदाए बुजुर्गां से बेताल्लुक हो गया। एक ताल्लुक खास रखने की तमन्ना थी सुबेद, वाह वाह वाह, मैं खुदाए बड़ा तसव्वुफ बुजुर्गां वाला शेर है से सर, बड़ा तसव्वुफ वाला। बेताल्लुक हो वाह, गया। बड़ी मार्फत का शेर है, बड़ी मार्फत। अपने ही नामो निशान से बेताल्लुक हो गया, वाह वाह, मैं जहां का था वहां से वाह वाह बेताल्लुक वाह हो गया। वाह, पूरी गजल एक सिलसिले में, और उसका इख्तिताम आपने तसव्वुफ पे किया है, बड़ी मार्फत वाले शेर पे किया, क्या कहने। सुभान अल्लाह, वाह वाह। वज्द में आपकी गजलें ले आती हैं, एक समा बन जाता है, और उसकी कैफियत से उस वक्त निकलता है जब आप मख्ता पढ़ के खामोश होते हैं। मेरा इसमें मानना यह है, अगर आदमी अपने सही तजर्बे के साथ अगर चीजों को लिखे और सच्चाई के साथ अगर बयान करे जी, तो उसमें कहीं ना कहीं कोई ना कोई असर पजीरी जरूर होगी, और कहीं ना कहीं कोई ना कोई ऐसा शख्स या ऐसे लोग मौजूद होंगे जो उस तजर्बे में उसके साथ जरूर शामिल। लेकिन सर सिर्फ ये दो गजलें नहीं, मैंने आपका पूरा कलाम सुना है, पढ़ा है। आपके अंदर जो ये मुतालिया है, और उसकी जो जितनी भी आप उसको जज्ब करते हैं, और फिर आपके जाती जज्बात, उनको आप एक अमलगम बना के, और फिर उसको आप अपने शेर की सूरत में, जो कि बड़े कम शायरों को तौफीक होती है। देखिए, मुझे कभी भी इस बात का ना कोई दावा है और ना ही मेरे अंदर कोई आप इस तरह का तफाखुर पाएंगे कि मैंने कोई बहुत बड़े शेर लिखे होंगे या बहुत अच्छे शेर या बहुत अहम वगैरह वगैरह, मतलब इस तरह के मैं साबिक़ो लाहो और इस तरह की लायकों में मैं नहीं पढ़ता। लेकिन मैं एक बात बड़ी सच्चाई के साथ आपसे अर्ज कर दूं कि मैंने टूटे फूटे जो भी लफ्ज लिखे हैं, जो मिसरे लिखे हैं, जो भी मैंने कुछ लिखा है, वो अपने किसी ना किसी तजर्बे से गुजर के लिखा है, और अपनी पूरी दयानत के साथ उसको बयान करने की कोशिश की है। और ये जो बयान करने का हमारा अमल है, जाहिर है मेरे लिए वो बाज़ औक़ात तो अपने आप से हम कलामी का एक मामला है, अपने आप से एक मुकालमा है, अपने आप से गुफ्तगू है। यानी मुझसे लोग अक्सर ये सवाल पूछते हैं कि आप शेर कहते हैं तो आप शेर कैसे कहते हैं। ये पुरअसरार अमल तो कभी मेरी समझ में नहीं सर, किसी तकरीर की समझ में नहीं आता कि ये कैसे होता है और क्या होता है। लेकिन इतनी बात है कि जिस वक्त मुझ पर ये इस अमल से मैं गुजर रहा होता हूँ, तो दरअसल मैं अपने आप से गुफ्तगू कर रहा हूँ। लेकिन इसमें मैंने आपकी शायरी में एक चीज ऑब्जर्व की कि आप के ख्यालात जैसे आते हैं, वो मेरे ख्याल में अल्फाज भी साथ लेके आते हैं, गुंधे हुए होते हैं आपके अल्फाज। ये कसरत अल्फाज जो डिक्शन है, इतना बड़ा डिक्शन आप कहाँ से लेकर आए? देखिए, मुझे नहीं मालूम, मतलब साहिब असलूब होना तो बहुत बड़ी बात होती है, और ये बहुत जो बड़े शुअरा होते हैं जाहिर है उनका कमाल होता है। अगर हमारे अंदर भी कहीं कोई इस तरह का मामला अगर बन रहा है और अगर वो लोगों को महसूस होता है, तो जाहिर है इसके ऊपर आदमी यानी उनका शुक्रिया भी अदा करे उन लोगों का कि लोग ऐसे समझते हैं, और अगर ऐसी कोई बात अगर उसमें अगर हो रही है तो मुझे उसका इल्म नहीं है। अगर मिसरा मौजू करना ही अगर शायरी है तो वो आपको मुबारक हो। मैंने मिसरे को मौजू करने को ना कभी शायरी समझा, ना मेरे नजदीक वो शायरी है। जी। मैं अपना बैकग्राउंड इसलिए बता रहा था कि मैं जो आपके शेरों में गहराई और गिराई देख रहा हूँ, तो वो सिर्फ ये नहीं है, महज ये नहीं है कि वो एक सतही सी मेरी राय है, बल्कि सुनने वाले भी इस बात को जज कर रहे होंगे, आपके जो करीब के लोग हैं वो भी, और अदबी महफिल में आप हर जगह रूशनास हैं, उनको भी इसका इदराक होगा। अगर हमें इसकी एक वजह मैं आपको और बताना चाहता हूँ कि देखिए, हमारे यहाँ मैंने ये देखा है कि दाद जो होती है ना जी, वो आदमी को बनाती भी है और बिगाड़ती भी है जी। ये जो मैंने आपसे कहा बनाती भी और बिगाड़ती भी है, इससे मेरी मुराद ये है कि असल में आपको आपके शेर पर, आपकी गजल पर दाद मिल किससे रही है? बिल्कुल दुरुस्त बात है। अगर आपको उन लोगों से दाद मिल रही है जो वाकई अदब के तख्लीककार या तख्लीक शनास हैं, जी। तो फिर तो आप के लिए वो दाद बड़ी कारामद होगी। बिल्कुल दुरुस्त। लेकिन अगर आपको आम लोगों की दाद मिल रही है और अगर आप उस दाद में बह जाएंगे, उस वाह वाह में अगर आप
بے شک بے شک اس سے خوش فہم ہو جائیں بالکل تو پھر وہ آپ کی شاعری کو بھی خراب کرے گی، وہ آپ کو بھی خراب درست کہہ رہے ہیں آپ. وہی زمانے ہیں کہ جب میں یونیورسٹی میں آیا اور شعر کہنے کا سلسلہ بھی میرا وہی یونیورسٹی سے ہی شروع ہوا، اور بہت ہی جلد یونیورسٹی کے اندر 85 86 87 وغیرہ میں ایک بہت بڑا ہمارا حلقہ بن گیا. اس میں پرستاروں کا بھی ایک حلقہ تھا اور بہت بڑا حلقہ تھا. لیکن میں آپ سے بہت ایمانداری سے یہ عرض کروں کہ وہاں مجھے جو بھی داد ملتی تھی اور وہاں جتنی بھی تالیاں مجھ پر بجتی تھیں اور وہاں پر جتنے بھی آٹوگراف لیے جاتے تھے، میں ان کو ہمیشہ ایک طرف رکھتا تھا اور پھر میں یہ دیکھتا تھا کہ مجھے میری اس غزل پر یا میرے اس مصرے پر داد دینے والوں میں سے جو اصل میں لوگ ہیں، جو اصل لوگ ہیں، ان میں سے کتنوں نے داد دی ہے. تو میں ان کی داد کا طالب رہتا تھا اور اس سے مجھے اندازہ ہوتا تھا، یا اور جو بہت سارے نام میں نے نہیں لیے اور میں بہت سارے لوگوں کے نام شامل ہیں ہمارے بزرگوں کے بہت ہی، اور تو ہم یہ دیکھا کرتے تھے کہ بھئی وہ ہے یا نہیں. بڑی بات ہے سر، آپ سے گفتگو جاری رہے گی اور بڑی دلچسپ گفتگو ہے، لیکن ہمارے میں سن رہا ہوں کہ سمجھ رہا ہوں سامعین اور ناظرین کلام سے محروم ہیں. آئندہ انشاءاللہ اس وقت وقفے کے مختصر وقفے سے ہم جب واپس آئیں گے تو انشاءاللہ آپ کا کلام ہم بھرپور طور پہ اپنے سامعین اور ناظرین کی نظر کریں گے. تو ایک مختصر سے وقفے کی طرف چلتے ہیں. کار جہاں دراز ہے اب میرا انتظار کر. پوچھتے ہیں وہ کہ غالب کون ہے، کوئی بتلاؤ کہ ہم بتلائیں کیا. تیرے عشق کی انتہا چاہتا ہوں، میری سادگی دیکھ کیا چاہتا ہوں. چلا کے عود نظر خانقاہ ہستی میں، بلندیوں کا سفر کر رہا ہوں پستی میں. پوچھتے ہیں وہ کہ غالب کون ہے، کوئی بتلاؤ کہ ہم بتلائیں کیا. تیرے عشق کی انتہا چاہتا ہوں، میری سادگی دیکھ کیا چاہتا ہوں. چلا کے عود نظر خانقاہ ہستی میں، بلندیوں کا سفر کر رہا ہوں پستی میں. ناظرین اکرام، آپ کو بغیر زیادہ آپ سے دوری کے بغیر ہم دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. میں آپ کا میزبان ڈاکٹر قمر رضوی اور ہمارے آج کے مہمان بہت محترم ہمارے اساتذہ میں شامل محترم جناب فیاض وید صاحب. ہم نے گفتگو تو اس پروگرام میں کچھ زیادہ کر لی اور کلام کچھ کم سنا. اس کلام کا تاثر ایسا تھا کہ ہم اسی کے وزن میں محظوظ ہوتے رہے اور حیض اس سے اٹھاتے رہے. میں سر بغیر کسی تاخیر کے آپ سے عرض کروں گا کہ ہمارے ناظرین آپ کا کلام سننا چاہ رہے ہیں. چلیے میں اب یہ کرتا ہوں، چونکہ ہم اگر ایک غزل سنائیں اور پھر گفتگو کریں گے تو پھر آپ کو یہ آپ 2-3 غزلیں ایک ساتھ سنائیں. میں 2-3 غزلیں ایک ساتھ سنا دیتا ہوں، پھر اس کے بعد ہم بات یہ سر یہ تو بالکل لطف، اور پھر اگر آپ حکم کریں گے تو پھر میں اور بھی بالکل. پہلے تو ایک چاند کا حالہ بنے، پہلے تو ایک چاند کا حالہ بنے، پھر ہماری آنکھ کا تالا بنے. پہلے تو ایک چاند کا حالہ بنے، پھر ہماری آنکھ کا تالا بنے. دیکھ لینا ہی نہیں کافی میاں، دیکھ لینا ہی نہیں کافی میاں، اس سے کہنا دیکھنے والا بنے. دیکھ لینا ہی نہیں کافی میاں، اس سے کہنا دیکھنے والا بنے. بڑی بصیرت کی بات ہے سر، بڑی گہری بات ہے. واہ واہ واہ. دیکھ لینا ہی نہیں کافی میاں، اس سے کہنا دیکھنے والا بنے. اور کیسے کیسے خوبصورت لوگ ہیں، کیسے کیسے خوبصورت لوگ ہیں، دل بھلا کتنوں کا متوالا بنے. کیسے کیسے خوبصورت لوگ ہیں، دل بھلا کتنوں کا متوالا بنے. جی رہے ہیں زندگی کے ساتھ ہم، زندگی کے ساتھ ہم نوالا اور ہم پیالہ بنے. جی رہے ہیں زندگی کے ساتھ ہم نوالا اور ہم پیالہ بنے. ہے مکمل آدمی کا اختیار، گل بنے کانٹا بنے لالا بنے. ہے مکمل آدمی کا اختیار، گل بنے کانٹا بنے لالا بنے. اور تھی وہ ایک گردن
सुराही दार सी, हाय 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 हाय। थी वो एक गर्दन सुराही दार सी, जिसके पहनावे की हम माला बने। भाई वाह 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 वाह। थी वो एक गर्दन सुराही दार सी, जिसके पहनावे की हम माला बने। वाह वाह वाह। वाए जो दुनिया में कुछ ना कर सके, वाह जो दुनिया में कुछ ना कर सके, वाए जो दुनिया में कुछ ना कर सके, साहिबाने आलमे बाला बने। वाह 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 वाह। वाए जो दुनिया में कुछ ना हाय कर हाय हाय हाय। सके, वाह वाह, बड़ा तंज यही है ना हमारे यहाँ बड़ा हाल। तंज है, बड़ा तंज है। वाए जो दुनिया में कुछ ना कर वाह वाह सके, वाह वाह वाह। साहिबाने आलमे बाला बने। और दर्द की पोशाक से बेहतर है वेद, दर्द की पोशाक से बेहतर है, दर्द की पोशाक से बेहतर है वेद, आदमी खुशियों भरी शाला बने। वाह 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 वाह। पहले तो एक चांद का हाला बने, फिर हमारी आंख का ताला बने। वाह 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 वाह। लफ्ज होठों पर न हो और आंख में पानी न हो, लफ्ज होठों पर, लफ्ज होठों पर न हो और आंख में पानी न हो, आंख में पानी न हो, कैसे मुमकिन है कि दुख हो और गजल खानी न हो। हाय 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 हाय। वाह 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 वाह। लफ्ज होठों पर न हो और आंख में पानी न हो, वाह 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 वाह। कैसे मुमकिन है कि दुख हो और गजल खानी न हो। वाह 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 वाह। ये जो तुझको टोकता रहता हूँ हर एक बात पर, वाह वाह, ये जो तुझको टोकता रहता हूँ हर एक बात पर, वाह चाहता हूँ बाद में तुझको पशेमानी वाह न वाह हो। वाह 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 वाह। ये जो तुझको टोकता रहता हूँ बहुत हर अच्छा एक शेर है। बात पर, बहुत अच्छा शेर है। ये जो तुझको टोकता रहता हूँ हर एक बात पर, चाहता हूँ बाद में तुझको पशेमानी न हो। हाल से हो हाल जाहिर, आंख से हो दुख आया। वाह। हाल से हो हाल जाहिर, आंख से हो दुख आया। उससे मिलकर बात कोई तुझको बतलानी न हो। वाह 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 वाह। हाल से हो हाल जाहिर, आंख से हो दुख आया। बड़ा कैफियती शेर है सर, क्या तुझसे मिलकर बात कोई तुझको बतलानी न वाह वाह, हो। बड़ा कैफियती शेर है। इसलिए तस्वीर खामोशी बना बैठा हूँ मैं। हाय हाय, क्या मिसरा है। इसलिए तस्वीर खामोशी बना बैठा हूँ मैं। वाह, नई तरकीब। तूने मुमकिन है जुनू की इंतहा जानी ना हो। सुभान अल्लाह। इसलिए तस्वीर खामोशी बना बैठा वाह हूँ वाह मैं। वाह वाह, बड़ा बड़ा इदराक है। इसलिए तस्वीर खामोशी बना बैठा हूँ मैं। तूने मुमकिन है जुनू की इंतहा जानी न हो। वाह वाह वाह। और खुद पसंदों को भला अब कौन बतलाए कि यहाँ, खुद पसंदों को भला अब कौन खुद पसंदों को भला अब कौन बतलाए कि यहाँ, सुभान अल्लाह, कोई भी ऐसा नहीं जिसका कोई सानी न वाह हो। वाह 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 वाह। खुद पसंदों को भला अब कौन बतलाए कि यहाँ, कोई क्या शेर, कोई क्या भी शेर? ऐसा नहीं क्या- जिसका क्या- क्या कोई शेर? सानी न क्या हो। कहना, क्या कहना। लफ्ज़ पहली बारी ख्याल कहा गया। न वाह हो। वाह वाह वाह। खुद पसंदों को हाँ, भला हाँ। अब कौन बतलाए कि यहाँ, हाँ हाँ। कोई भी ऐसा नहीं जिसका कोई सानी वाह, न वाह, हो। वाह, वाह, वाह। लफ्ज होठों पर न हो और आंख में पानी न हो। क्या मतलब कैसे है? मुमकिन है कि दुख हो क्या मतलब और है? गजल खानी बहुत उम्दा, ये तो न हो। गजल ही बहुत उम्दा है, बहुत उम्दा, लेकिन ये मतलब तो कमाल का सर आपने आदाब। कह दिया। वाह वाह। अच्छा, मैं एक देखिए, बहुत सारी चीजें तो ऐसी होती हैं जो आप अमूमन मशायरों में सुना रहे होते हैं और बड़ी वो चलती हुई चीजें होती हैं, लेकिन कुछ चीजें ऐसी होती हैं ज़ाहिर है, और वो हर शायर कहता भी है, लिखता भी है, और उसका मवाद कम या ज्यादा होता है किसी आदमी के पास, जो उस शायर के अपने दिल के बड़े करीब होती हैं, और जिसके अंदर वो ये समझता है कि भाई मैंने जो बात मैंने कही है वो बात कही है जो असल में मैं कहना चाहता था। ये मैं मुशायरों में गालिबन नहीं पढ़ सकता। गालिबन अब तो मुशायरों में कोई भी संजीदा कलाम नहीं पढ़ा जा सकता। शायद ये बात भी सही जब तक आप रदीफ किसी अदा पे ना खत्म करें तो जब तक ये भी मुमकिन है, या बहुत ही कोई गैर फितरी सी और मजे का खेज किस्म की बात ना करें, जो कि मैं अब सुनता हूँ मतलब लोगों की शायरी के हाँ अंदर। जी, अब फिलहाल तो इस दौर में तो वही पॉपुलर है। उसी तरह की गजलों में से एक गजल है, और मैं चाहता हूँ कि मैं वो आपको सर इरशाद करें। आसमां तो
کچھ نہیں تارے بغیر، آسماں تو کچھ نہیں تارے بغیر، آسماں تو کچھ نہیں تارے بغیر، اور زمیں بھی کیا زمیں ذرے بغیر، واہ واہ، آسماں تو کچھ نہیں تارے بغیر، اور زمیں بھی کیا زمیں ذرے بغیر، میں تو ہو آیا مکان تا لا مکان، میں تو ہو آیا مکان تا لا شعر مکان، سنیں، میں تو ہو آیا مکان تا لا مکان، خانہ خلوت سے ہی نکلے بغیر، واہ واہ، میں تو ہو آیا مکان تا لا مکان، خانہ خلوت سے ہی نکلے بغیر، کیوں کسی دل میں اترتی ہی نہیں، کیوں کسی دل میں اترتی کیوں ہی نہیں؟ کسی دل میں اترتی ہی نہیں، کیا میری آواز ہے نغمے بغیر، واہ واہ واہ، کیوں کسی دل میں اترتی ہی نہیں، کیا میری آواز ہے کیا میری آواز ہے نغمے بغیر، اور بات تو جب ہے میان ہست و بود، بات تو جب ہے میان ہست و بود، بات تو جب ہے میان ہست و بود، کچھ اگر پاؤں کبھی کھوئے بغیر، واہ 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 واہ، بات تو جب کیا ہے بڑی بات، میان کیا ہست و بود، کیا فرمائش کر دی سر آپ نے، واہ واہ، بات تو جب ہے آہا، میان ہست و بود، واہ واہ واہ، کچھ اگر پاؤں کبھی کھوئے بغیر، واہ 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 واہ، اور اس گلی میں جا رہا ہوں اس لیے، واہ، اس گلی میں جا رہا ہوں اس لیے، کوئی چارہ ہی نہیں جائے بغیر، ہائے ہائے ہائے، کیا بے بسی ہے سر، واہ واہ واہ، اس گلی میں جا رہا ہوں اس لیے، کوئی چارہ ہی نہیں جائے بغیر، جی لگانے کے لیے کیا کچھ نہیں، جی لگانے کے لیے کیا کچھ نہیں، لیے کیا کچھ نہیں، جی مگر لگتا نہیں تیرے بغیر، ہائے ہائے ہائے، جی لگانے کے لیے کیا کچھ نہیں، جی مگر لگتا نہیں تیرے بغیر، اور شعر سنیں، سر، آئینہ ایک صورت خوش فہم ہے، آئینہ ایک صورت خوش فہم ہے، آئینہ ایک صورت خوش فہم ہے، کوئی رہتا ہی نہیں دیکھے بغیر، آئینہ ایک صورت خوش فہم ہے، کوئی رہتا ہی نہیں دیکھے بغیر، بڑی معرفت اور کا جی رہا ہوں ہر خوشی سے بے نیاز، جی رہا ہوں ہر خوشی سے بے نیاز، جی رہا ہوں ہر خوشی سے بے نیاز، ہائے ہائے، چل رہا ہوں گھاس پہ سبزے بغیر، واہ واہ واہ، چل رہا ہوں گھاس پہ سبزے بغیر، اور قد سے بھی جو لگ رہا ہے قد سوا، قد سے بھی جو لگ رہا ہے قد سوا، ناپیے اس کو ذرا سائے بغیر، واہ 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 واہ، قد سے بھی جو لگ رہا ہے قد سوا، واہ واہ، ناپیے اس کو ذرا سائے بغیر، واہ واہ، کام سارے سوچ کر کرتا ہوں میں، کام سارے سوچ کر کرتا ہوں، کام سارے سوچ کر کرتا ہوں میں، عشق بس میں نے کیا سوچے بغیر، واہ واہ واہ، اس کا تو کوئی نہیں سوچ سارے سوچ کر کرتا وہ تو ہوتا ہی بغیر سوچے، کام سارے سوچ کر کرتا ہوں میں، جی، عشق بس میں نے کیا سوچے بغیر، آنکھ تو پھر بھی بہل جاتی ہے وید، واہ، آنکھ تو پھر بھی بہل جاتی ہے وید، جی بہلتا ہی نہیں روئے بغیر، ہائے ہائے، بولتے ہوئے مصرے، آنکھ تو پھر بھی بہل جاتی ہے، کیا غزل ہے، کیا مرصع غزل ہے، اور مصرے بولتے دل ہوئے، بہلتا ہی نہیں روئے بغیر، آسماں تو کچھ نہیں تارے بغیر، اور زمیں بھی کیا زمیں ذرے بغیر، واہ واہ واہ، میں تو ہو آیا مکان تا لا مکان، واہ، میں تو ہو آیا مکان تا لا مکان، خانہ خلوت سے ہی نکلے بغیر، سبحان اللہ، اس گلی میں جا رہا ہوں اس لیے، کوئی چارہ ہی نہیں جائے بغیر، کیا مرصع غزل ہے، آئینہ ایک صورت خوش فہم ہے، کوئی رہتا ہی نہیں دیکھے بغیر، دل چارہ سنے جائیں، واہ واہ، کوئی رہتا ہی نہیں یعنی دیکھے آپ کی بغیر، غزلوں میں جو اتنا تغزل ہے، یہ آپ کی شعوری کوشش ہے یا یہ خود بخود آپ کا یہ آمد کے تحت آپ کرتے ہیں؟ میں آپ سے بہت سچائی سے، جس طرح میں نے آپ سے عرض کیا جی، کہ میں نے کبھی کوشش سے شعر نہیں کہا کہ میں کوشش کروں کہ مجھے شعر جو عطا ہوا آ گیا،
मतलब وہ جس طریقے سے مجھ پر وارد ہوتا ہے اور جیسے ہوتا ہے لگتا بھی یہی ہے. میں اس کو اسی طریقے سے. یہ اور بات ہے کہ ظاہر ہے جب لکھنے والا لکھ لیتا ہے تو پھر ظاہر ہے اس کو پڑھتا ہے, اس میں کچھ درستگی کرنی ہوتی ہے, کوئی چیز کرنی وہ تو الگ چیز ہے, وہ تو بالکل وہ تو آپ کر لیتے ہیں, لیکن وہ چیز آتی اسی طرح سے ہے. ایک طلسم ہے آپ کی غزلوں میں, دل چاہتا ہے کہ سنے جائے آدمی. اچھا, میں مصروں کی کرافٹنگ نہیں کر سکتا, وہ ہوتے بھی نہیں آپ کے جو اس سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا میرے مصرے سے بھی اور میرے شعر سے. امپرومپٹو ہے بالکل آپ کا کلام. میرا ماننا یہ ہے کہ بہت زیادہ کرافٹنگ شاعری کو خراب کر دیتی ہے. دیکھیے شاعری میرے نزدیک جس سے میں مطمئن ہوتا ہوں, یعنی ظاہر ہے وہ بھی ظاہر شاعری ہی یقیناً ہے جس کے اندر لوگ بڑی اچھی کرافٹنگ کرتے ہیں اور اس کرافٹ کی ان کو داد بھی ملنی چاہیے اور اس کے اندر بڑے اچھے شعر بھی کہتے ہیں, میں ان کی بات نہیں کر رہا, لیکن میرے لیے کرافٹنگ آپ کی تاثیر کو کم کرتی ہے یا ختم کر دیتی ہے. اس میں شک نہیں. مجھے وہ مصرع, وہ شعر بہت اچھا لگتا ہے جو آپ کے اندر سے آتا ہے, مصرع آپ کے اندر سے وارد ہوتا ہے اور پھر اس کے بعد آپ اسے وہ کہتے ہیں, آپ اسے لکھتے ہیں اور پھر اس کے بعد آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ اچھا بھائی اس میں ذرا سا اس کو ایسے کر لیں, آگے کر لیں, پیچھے کر لیں, کچھ کر لیں. اچھا, یہ عمل بھی آپ کو میرے یہاں کم ملے گا. بالکل ٹھیک ہے, یعنی بہت زیادہ آپ کو نہیں ملے گا. تو بس وہ جس طریقے سے ہے وہ اسی طرح سے. تو میں نے کہیں اپنی غزلوں میں یہ کوشش نہیں کی کہ اس میں میں بیٹھ کر جو ہے وہ تغزل ڈالنے کی کوشش کروں. تغزل ڈالنے سے تغزل نہیں آتا. ہم اپنے ناظرین کرام سے کہیں گے کہ ہم ایک مختصر سے وقفے پہ پھر جا رہے ہیں, یعنی آگے چلیں گے دم لے کر. پوچھتے ہیں وہ کہ غالب کون ہے, کوئی بتلاؤ کہ ہم بتلائیں کیا. تیرے عشق کی انتہا چاہتا ہوں, میری سادگی دیکھ کیا چاہتا ہوں. چلا کے عود نظر خانقاہ ہستی میں, بلندیوں کا سفر کر رہا ہوں پستی میں. پوچھتے ہیں وہ کہ غالب کون ہے, کوئی بتلاؤ کہ ہم بتلائیں کیا. تیرے عشق کی انتہا چاہتا ہوں, میری سادگی دیکھ کیا چاہتا ہوں. چلا کے عود نظر خانقاہ ہستی میں, بلندیوں کا سفر کر رہا ہوں پستی میں. ناظرین کرام, مزید بغیر کسی دیر کے ہم اس وقفے کے بعد پھر حاضر ہیں آپ کے سامنے. میں آپ کا میزبان ڈاکٹر قمر رضوی, اور آج بہت معزز ہمارے مہمان محترم جناب فیاض وید صاحب. سر, ہم پھر بغیر کسی دیر کے آپ کی غزلوں کی طرف جانا چاہیں گے کیونکہ گفتگو شروع کے مراحل میں بہت ہوئی ہے اور آپ کے کلام ہمارے ناظرین سننا چاہتے ہیں آپ کا. چلیے میں پھر مطلب یعنی ظاہر ہے اگر شعر تو میں دو تین چیزیں ایک ساتھ بالکل سنا دیتا ہوں. جانے کس تاب و تب میں جیتے ہیں, جانے کس تاب و تب میں جیتے ہیں, جانے کس تاب و تب میں جیتے ہیں, نام میں اور نسب میں جیتے ہیں. واہ واہ, نام میں اور نسب میں جیتے ہیں. جانے کس تاب و تب میں جیتے ہیں, نام میں اور نسب میں جیتے ہیں. تھی کبھی آپ کی طلب ہم کو, تھی کبھی آپ کی طلب, تھی کبھی آپ کی طلب ہم کو, اب تو اپنی طلب میں جیتے ہیں. کیا بے نیازی ہے, واہ واہ. تھی کبھی آپ کی طلب ہم کو, اب تو اپنی طلب میں جیتے ہیں. واہ. جن بزرگوں سے فیض پایا ہے, جن بزرگوں سے فیض پایا, جن بزرگوں سے فیض پایا ہے, ہم تو ان کے ادب میں جیتے واہ ہیں. واہ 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 واہ. جن بزرگوں سے فیض پایا ہم ہے, تو ان کے ادب میں جیتے ہیں, ہم تو ان کے ادب میں جیتے ہیں. کچھ سبب ہی نہیں ہے جینے کا, کچھ سبب ہی نہیں ہے جینے کا, کچھ سبب ہی نہیں ہے جینے کا. جانیے کس سبب میں جیتے ہیں, واہ واہ واہ. کچھ سبب ہی نہیں ہے جینے کا, جانیے کس سبب میں, جانیے کس سبب میں جیتے ہیں. کار دنیا سے تنگ آئے ہوئے, کار دنیا سے تنگ آئے ہوئے لوگ غیظ و غضب میں جیتے ہیں. کار دنیا سے تنگ آئے ہوئے لوگ غیظ و غضب میں جیتے ہیں. دوران بھی آپ نے اس میں شامل, اور سوچتے دور کی کہاں ہے میاں, سوچتے دور کی کہاں ہے میاں, دور کی کہاں ہے میاں. عرصۂ روز و شب میں جیتے ہیں. سوچتے دور کی کہاں ہے میاں, صبح کرنا شام کا لانا ہے. عرصۂ روز و شب میں جیتے ہیں. ہم عجب ہیں
کہ ہر گھڑی ہر پل. ہم عجب ہیں کہ ہم عجب ہیں کیا کہ ہر گھڑی ہر پل. واہ واہ کیا مصرع ہے. ایک خیال عجب میں واہ جیتے واہ ہیں. واہ کیا کیفیاتی شعر ہے. ہم عجب ہیں کہ ہر گھڑی ہر پل ایک خیال عجب میں کیا جیتے کیفیاتی شعر ہے. ہیں. واہ واہ. اور حسن اتنا پسند ہے ہم کو. حسن اتنا پسند ہے ہم کو. حسن اتنا پسند ہے ہم کو چشم و رخسار و لب میں جیتے ہیں. چشم و رخسار و لب میں جیتے ہیں. حسن اتنا پسند بہت ہے اچھا ہم شعر ہے. کو. بہت اچھا شعر ہے. حسن اتنا پسند ہے ہم کو چشم و رخسار و لب میں جیتے ہیں. واہ واہ جانے کس تاب و تب میں جیتے واہ ہیں. واہ واہ واہ. نام میں اور نسب میں جیتے واہ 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 ہیں. واہ. کار دنیا سے تنگ آئے ہوئے لوگ غیظ و غضب میں جیتے واہ واہ ہیں. واہ واہ. ہم عجب ہیں کہ ہر گھڑی ہر پل ایک خیال عجب میں جیتے واہ ہیں. واہ واہ. حسن اتنا پسند ہے ہم کو واہ چشم و رخسار و لب میں جیتے ہیں. واہ واہ. کر دریچے واہ ذرا مہتاب کا دروازہ کھول. کر دریچے واہ ذرا مہتاب کا دروازہ کھول. کر دریچے واہ ذرا مہتاب کا دروازہ کھول. میں بہت تنہا ہوں مجھ پر خواب کا دروازہ واہ کھول. واہ. کر دریچے واہ ذرا مہتاب کا دروازہ کھول. میں بہت تنہا ہوں مجھ پر خواب کا دروازہ کھول. ایک نئی دیوار پر نقش و نگارے دل بنا. ایک نئی دیوار پر نقش و نگارے ایک دل بنا. نئی دیوار پر نقش و نگارے دل بنا اور پھر اس میں ادب آداب کا دروازہ کھول. واہ واہ. ایک نئی دیوار پر نقش و نگارے دل بنا واہ. اور پھر اس میں ادب آداب کا دروازہ کھول. اس سے پہلے ثابت و سیارگاہ مدھم پڑھیں. اس سے پہلے ثابت و سیارگاہ مدھم پڑھیں. اس سے پہلے ثابت و سیارگاہ مدھم پڑھیں. کھول دروازہ دل بےتاب کا دروازہ کھول. واہ واہ واہ. کھول دروازہ دل بےتاب کا. اس سے پہلے ثابت آپ نے و دستک دی. سیارگاہ مدھم پڑھیں. واہ واہ واہ. کھول دروازہ واہ واہ. دل بےتاب کا دروازہ کیا بےتابی سے کھول. دستک دی ہے ذرا. واہ. بچ نکلنے کے لیے بیرونیا کے شور سے. بچ نکلنے کے لیے بیرونیا کے شور سے اپنے اندر حجرہ مزراب کا دروازہ کھول. واہ واہ واہ. بچ نکلنے کے لیے بیرونیا کے شور سے واہ. اپنے اندر حجرہ مزراب کا دروازہ کھول. کیا یوں ہی تو بے تماشا کوچ کر جائے گا یار. کیا یوں ہی تو بے تماشا کوچ کر جائے گا یار. واہ. کر تماشا حلقہ خوناب کا دروازہ واہ کھول. واہ واہ واہ. کیا یوں ہی تو بے تماشا کوچ کر جائے گا واہ واہ یار. واہ. کر تماشا حلقہ خوناب کا دروازہ کھول. اور چار دیواری میں گھر کی کیا مزہ دنیا کا وید. چار دیواری میں گھر کی کیا مزہ دنیا کا وید. لے مزہ دنیا کا دشت و آپ کا دروازہ کھول. واہ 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 واہ. چار دیواری میں گھر کی کیا مزہ دنیا کا وید. لے مزہ دنیا کا دشت و آپ کا دروازہ کھول. واہ واہ واہ. کر دریچے واہ ذرا مہتاب کا دروازہ کھول. واہ. میں بہت تنہا ہوں مجھ پر خواب کا دروازہ کھول. واہ واہ واہ. ایک پرانی غزل سناتا جی ہوں. سر. اشیاء میں کسی طرح بھی یکتائی نہیں ہے. اشیاء میں کسی طرح کی یکتائی نہیں. اشیاء میں کسی طرح بھی یکتائی نہیں ہے. یہ کیا ہے اگر وحدت تنہائی نہیں. بھائی واہ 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 واہ. اشیاء میں کسی طرح بھی یکتائی نہیں ہاں ہے. بھائی واہ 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 واہ. کیا شعر ہے. اشیاء میں کسی طرح واہ واہ. بھی یہ یکتائی نہ نہیں ہونا ہے. اور وحدت تنہائی. واہ واہ. کیا ہے بھائی اگر واہ واہ واہ. وحدت تنہائی بہت نہیں بڑا مسئلہ ہے. بہت بڑا مسئلہ ہے. بہت اشیاء میں کسی طرح بھی واہ واہ یکتائی واہ. نہیں ہے. واہ واہ واہ. کیا بصیرت ہے. یہ کیا ہے اگر وحدت تنہائی واہ نہیں واہ واہ ہے. واہ. اب میں ہوں جنوں ہے سر بازار تماشا. ہاں اب میں ہوں جنوں ہے سر بازار اب میں تماشا. ہوں جنوں ہے سر بازار تماشا. اب مد مقابل تیری رسوائی نہیں ہے. واہ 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 واہ. اب میں ہوں جنوں ہے سر بازار تماشا. واہ.
اب مد مقابل تیری رسوائی نہیں ہے، واہ، جو بھی ہے یہاں آپ تماشے میں ہے شامل، جو بھی ہے یہاں آپ تماشے میں جو شامل۔ بھی ہے یہاں آپ تماشے میں ہے شامل، گویا کہ یہاں کوئی تماشائی نہیں ہے۔ ارے کیا کہنے، کیا کہنے، کیا جو غزل بھی ہے، ہے یہاں کیا غزل ہے، واہ آپ تماشے میں ہے شامل، واہ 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 واہ، گویا کہ یہاں کوئی کوئی تماشائی نہیں ہے، واہ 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 واہ، اے شورش دریا تجھے معلوم نہیں ہے، اے شورش دریا تجھے اے معلوم نہیں، شورش دریا تجھے معلوم نہیں ہے، مجھ دل سے زیادہ تیری گہرائی نہیں ہے، واہ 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 واہ، اے شورش دریا تجھے معلوم نہیں ہے، مجھ دل سے زیادہ تیری گہرائی نہیں ہے، اور یک عرصۂ خلوت سے گزر کر ہوا معلوم، یک عرصۂ خلوت سے گزر یک عرصۂ خلوت سے گزر کر ہوا معلوم، خلوت سے الگ انجمن آرائی نہیں ہے، ہائے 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 ہائے، یک عرصۂ خلوت سے گزر کر ہوا معلوم، خلوت سے الگ انجمن آرائی نہیں واہ ہے، واہ واہ، کچھ اور سنور اے میری معشوق تمنا، کچھ اور سنبھل ہے میری معشوق تمنا، کچھ اور سنور اے میری معشوق تمنا، کچھ اور سمر ہے میری قامت کے برابر ابھی زیبائی نہیں واہ ہے، واہ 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 واہ، کچھ اور سنور ہے میری معشوق تمنا، قامت کے برابر ابھی قامت زیبائی کے نہیں، برابر کیا ابھی مصرے زیبائی ہیں، کیا نہیں کیا ہے، ادراک ہے، واہ واہ، اشیاء میں کسی طرح بھی یکتائی نہیں ہے، یہ کیا ہے اگر وحدت واہ تنہائی نہیں ہے۔ سر ایک اور اگر غزل، چلے آخری غزل، ہاں وہ میرا خیال ہے آج کی آخری غزل، کنکلوژن کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ چلیے آج کی آخری غزل، اس کے ہر انداز کو اس کے ہر انداز کو جادوگری مانا گیا، جادوگری مانا گیا، اس کے ہر انداز کو جادوگری مانا گیا، دکھ دیا اس نے تو اس کو دل بری مانا واہ گیا، واہ واہ، اس کے ہر انداز کو جادوگری مانا گیا، دکھ دیا اس نے تو اس کو دل بری مانا گیا، کیا کہنا ہے، واہ واہ، اور در بھی تھے دیوار بھی تھی اور چھت بھی تھی مگر، در بھی تھے دیوار بھی تھی اور چھت بھی تھی اور مگر، چھت بھی تھی مگر، بس مکینہ پید تھے سو بے گھری مانا واہ گیا، واہ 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 واہ، در بھی تھے دیوار بھی تھی اور چھت بھی تھی مگر، بس مکینہ پید تھے سو بے گھری مانا گیا، حسن ہی کو حسن کی تمثیل میں رکھا گیا، حسن کو ہی حسن کی تمثیل میں حسن رکھا ہی ہے، کو واہ واہ، حسن کی تمثیل میں رکھا واہ واہ گیا، واہ، جو پری جیسا تھا اس کو ہی پری مانا گیا، واہ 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 واہ، حسن ہی کو واہ، حسن کی تمثیل میں رکھا گیا، واہ واہ، بڑا اچھا شعر ہے، جو بہت عمدہ۔ پری جیسا تھا اس کو ہی پری مانا گیا، اور کفر کرنے کی سزا تو جو بھی تھی سو تھی مگر، کفر کرنے کی سزا تو کفر کرنے کی سزا تو جو بھی تھی سو تھی مگر، واہ ایک تشکک کو ہمارے کافری مانا واہ گیا، واہ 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 واہ، کفر کرنے کی سزا واہ تو واہ، ایک تشکک کو، واہ واہ جو بھی تھی سو تھی مگر، واہ واہ واہ، ایک تشکک کو ہمارے کافری واہ مانا واہ گیا، واہ واہ واہ، کیا بچ کے آپ نے شعر کہا ہے، واہ واہ، ایک تشکک کو واہ واہ ہمارے کافری مانا واہ گیا، واہ اور وہ نہیں مانا گیا جو اصل میں موجود تھا، وہ نہیں مانا گیا جو اصل میں موجود، وہ نہیں مانا گیا جو اصل میں جو موجود، اصل میں موجود تھا، کم تری کو کھینچ کر پھر برتری واہ مانا واہ گیا، واہ واہ واہ، وہ نہیں مانا گیا جی جی، ہمارے اسی جو طرح اصل میں موجود تھا، زبردستی قد بڑھائے جاتے ہیں، جی، کم تری کو کھینچ کر پھر برتری مانا گیا، کم تری کو کھینچ کر پھر برتری مانا گیا، اور ہم پلٹ آئے کہ رہتے کیوں میانے ہمارے کا، ہم پلٹ آئے کہ رہتے کیوں میانے مارے گا، کہ رہتے کیوں میانے مارے کا، بزدلانے بزدلاں کو جب جری مانا گیا، واہ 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 واہ، ہم پلٹ آئے کہ رہتے کیوں میانے مارے کا، بزدلانے بزدلاں کو جب جری، بزدلانے بزدلاں کو جب جری مانا، جب جری مانا گیا، اور شوبدہ بازی کو دی ہاں
تشبیہ کرامت سے یہاں، شوبدہ بازی کو دی تشبیہ کرامت سے، شوبدہ بازی کو دی واہ تشبیہ کرامت سے یہاں، رقص حرف و صوت کو دانشوری واہ مانا واہ گیا، واہ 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 شوبدہ بازی کو دی واہ واہ، بے شک یہی تشبیہ حال ہے، کرامت سے یہاں، یہی حال ہے، رقص حرف و صوت کو دانشوری مانا گیا، واہ ہر رقص حرف و صوت کو دانشوری مانا گیا، بد لحاظوں نے الٹ دی اس طرح ترتیب وید، بد لحاظوں نے الٹ دی اس طرح ترتیب اس وید، طرح ترتیب وید، صاحبان پہلی صف کو آخری مانا ہے، واہ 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 واہ، بد لحاظوں نے الٹ کیا دی، شعر ہے، کیا شعر ہے، بد لحاظوں نے الٹ دی بے اندازہ اس طرح ترتیب بے اندازہ وید، مطالبی ہے شعر ہے، واہ واہ، بد لحاظوں نے الٹ ہائے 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 ہائے، دی اس طرح ترتیب اوہ، وید، صاحبان پہلی صف کو آخری مانا گیا، بھائی واہ گیا، واہ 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 اس کے واہ، ہر انداز کو واہ واہ جادوگری مانا واہ واہ گیا، واہ واہ، دکھ دیا اس نے تو اس کو واہ واہ، دل بری آپ کی مانا کس گیا۔ غزل کی تعریف کی جائے، سب اپنی انتہاؤں پہ ہیں، کیا آپ نے ردیف و قافیہ اس میں نبھایا ہے، آداب، سبحان اللہ، حسب معمول تمام غزلوں کی طرح۔ ناظرین کرام اور سامعین، آپ نے دیکھا آج ہمارے مہمان محترم پروفیسر فیاض وید صاحب کو، یقیناً آپ محسوس ہوئے ہوں گے ان کے پاس وقت نہیں ہوتا، ہم دوبارہ انشاءاللہ کسی وقت ان کو زحمت دیں گے اور ان کا پھر بھرپور کلام انشاءاللہ آپ کو سنائیں گے۔ اپنے میزبان ڈاکٹر قمر رضوی کو آج اجازت دیجیے، انشاءاللہ آئندہ ہفتے پھر حاضر ہوں گے بارگاہ لوح قلم کے ساتھ۔ پوچھتے ہیں وہ کہ غالب کون ہے، کوئی بتلاؤ کہ ہم بتلائیں کیا۔ تیرے عشق کی انتہا چاہتا ہوں، میری سادگی دیکھ کیا چاہتا ہوں۔ چلا کے عود نظر خانقاہ ہستی میں، بلندیوں کا سفر کر رہا ہوں پستی میں۔